کاموں کی ربیع الاول کا جلوس مین بازار سے ہوتا ہوا گوسیا چوک میں اختتام پذیر ہوا، جس کی قیادت سلطان العارفین یونٹ کاموں کی اور ادارہ مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حاجی محمد شفیق اور پنی خان نے کی۔ جلوس پر تمام راستوں میں پھولوں کی پتیاں نچھاور کی گئیں اور سرکار کی آمد مرحبا کے نعرے گونجتے رہے۔ تو آئیے دیکھتے ہیں کاموں کی سے احسان فرید کی رپورٹ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عیدیں اے ربیع الاول کے سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں۔ قرآن پاک کا یہ فرمان کہ وما ارسلناک الا رحمت للعالمین، ہم نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کے بھیجا، اور حضور رحمت بن کے آئے ہیں، اور رحمت بن کے آنے کی خوشی میں ہم حضور کے آنے کا میلاد منا رہے ہیں۔ ہمیں اس دن یہ بتا رہا ہے کہ الحمدللہ آج کے ہم انسان ہیں، میرے حضور نے فرمایا کہ آپ انسان ہو، اور ہم حضور کا جتنا بھی میلاد منائیں الحمدللہ کم ہے۔ ہم